अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मिर्ज़ा रुहेल बेग है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वीडियो में मैं पोलैंड के वीज़ा के हवाले से आपके साथ तमाम तर तफसीलात शेयर करूंगा। वो लोग जो पोलैंड स्टडी बेस पे आना चाहते हैं, उनके हवाले से इस वीडियो में तमाम तर तफसीलात होंगी कि यहाँ पे स्टडी कॉस्ट क्या है, पोलैंड में लिविंग कॉस्ट क्या है, और इसके अलावा जो पोलैंड का वीज़ा है वो किस तरह हासिल किया जा सकता है। इसके अलावा जो पोलैंड का पीआर है वो भी किस तरह हासिल किया जा सकता है। तो इस वीडियो में तमाम तर तफसीलात होंगी। आपने इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना है ताकि कोई पॉइंट मिस ना हो जाए। तो जिस तरह के आपके इल्म में होगा कि जो पोलैंड है वो एक शेंजन मुल्क है, और ये एक शेंजन कंट्री है, और इसका जो वीज़ा होता है वो शेंजन होता है। अगर हम स्टडी की बात करें तो जो पोलैंड की स्टडी है वो उसको एक क्वालिटी एजुकेशन जो है वो माना जाता है। अमूमी तौर पर यहाँ पे जो एजुकेशन है वो दूसरे यूरोपीय ममालिक की निस्बत सस्ती होती है। तो आप कह सकते हैं कि कम पैसों में आप जो है वो क्वालिटी एजुकेशन पोलैंड में हासिल कर सकते हैं। स्टडी वीज़े की बात की जाए तो जिस तरह हमारे इल्म में है कि आलमोस्ट तकरीबन अमूमी तौर पर हमने ये देखा है कि जितने भी यूरोपियन ममालिक हैं वहाँ पर जो स्टडी वीज़ा के लिए आपको आइल्स की ज़रूरत होती है, लेकिन पोलैंड में आपको आइल्स की ज़रूरत नहीं होती। यहाँ पर जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो आपसे आपका इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट जो है वो मांगती हैं, जो आप अपना किसी भी साबका इंस्टीट्यूट जहाँ से आपने एजुकेशन हासिल की होती है वहाँ से आप वो एजुकेशन जो इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट है वहाँ से भी बनवा सकते हैं। ये इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट होता क्या है, मैं इस हवाले से थोड़ा सा आपके साथ शेयर करूँगा कि ये इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट बेसिकली होता है कि आपका जो इंस्टीट्यूट है या जहाँ से आप ये सर्टिफिकेट लेते हैं, वो लिख के देते हैं आपको कि इस तालिब इल्म ने हमसे इंग्लिश में एजुकेशन हासिल की है, और ये हम इस चीज़ को ये समझते हैं कि इस चीज़ का अहल है कि आगे भी ये जो इंग्लिश लैंग्वेज है उसमें तालीम हासिल कर सकता है। अब हम बात करेंगे पोलैंड में कॉस्ट ऑफ स्टडी क्या है। इस हवाले से मैं थोड़ी सी तफसील से बात करूँगा। सबसे पहले मैं बात करूँगा MBBS के हवाले से। जिस तरह हमने देखा है कि पाकिस्तान में बहुत सारे जो होनहार तालिब इल्म हैं वो कम सीटें होने की वजह से उनको दाखिला नहीं मिलता, एडमिशन नहीं मिलता, जिसकी वजह से वो MBBS करने से महरूम रह जाते हैं। तो आप रीज़नेबल प्राइस में यहाँ पोलैंड में जो MBBS कर सकते हैं, तो जिसकी वजह से और यहाँ पे MBBS करने के बाद पाकिस्तान में आपको एक टेस्ट देना होता है। तो यहाँ पे अगर मैं पोलैंड में MBBS की सेमेस्टर फ़ीस की बात करूँ तो ये तकरीबन 3000 यूरो जो है पर सेमेस्टर बनते हैं, जो कि पाकिस्तानी तकरीबन 6 लाख रुपए या इससे थोड़े से ऊपर बनेंगे। तो ये है इसकी कॉस्ट यहाँ पर। और इसके अलावा जो 6 साल की ये डिग्री होती है, जिसमें 5 साल जो है वो आपकी डिग्री होती है और 1 साल जो है वो आपका इंटर्नशिप होता है। इसके अलावा इंजीनियरिंग, लॉ, बिजनेस या दूसरे शोबे जो हैं वहाँ पे आप अगर बैचलर करना चाहते हैं तो उसकी जो सेमेस्टर फ़ीस है वो 1500 यूरो होगी। वो तकरीबन पाकिस्तानी 3 लाख रुपए या इससे कुछ ज़्यादा बनते होंगे। इसके अलावा अगर आप पोलैंड से किसी शोबे में मास्टर्स करना चाहते हैं तो उसकी जो पर सेमेस्टर फ़ीस है वो 1700 यूरो होगी। वो भी तकरीबन पाकिस्तानी 3.25 लाख रुपए या 4 लाख रुपए बनते हैं। इसके अलावा यहाँ पे पोलैंड में अगर आप PhD करना चाहते हैं तो वो भी बड़ी अफोर्डेबल प्राइस में हो जाती है। इसके बाद हम बात करेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इन पोलैंड। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि MBBS का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो क्या है। तो MBBS के लिए आपको जो मिनिमम है 60% आपके मार्क्स होने चाहिए। इसके अलावा जितने भी दूसरे शोबे हैं उनके लिए आपके 50% जो है मार्क्स होने चाहिए। अगर आप इस क्राइटेरिया पर पूरे नहीं उतर रहे तो आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं, और जिसमें आप देखा जाएगा कि आपके लिए बेस्ट जो ऑप्शंस क्या हो सकती हैं। इसके बाद हम बात करेंगे कि लिविंग कॉस्ट इन पोलैंड।
تو لیونگ کاسٹ میں جو چیزیں ہیں وہ سب سے پہلے تو فوڈ ہے، اس کے بعد اکاموڈیشن ہے، پھر آتا ہے آپ کے جو سم یا انٹرنیٹ وغیرہ، اور آپ کے ٹریول ایکسپینسز جو ہے وہ کیا ہیں۔ تو سب سے پہلے جس طرح ہم بات کریں فوڈ کی، تو فوڈ کی تقریباً آپ کا 150 یورو تک جو ہے وہ آپ کا فوڈ کا ہوتا ہے۔ اگر ہم اکاموڈیشن کی بات کی جائیں تو اکاموڈیشن تقریباً 150 سے 200 یورو تک آپ کی اکاموڈیشن ہوتی ہے۔ تو اگر اس کو ملا کے دیکھا جائے تو یہ تقریباً یہ دونوں چیزیں فوڈ اور اکاموڈیشن یہ تقریباً 400 یورو تک آپ کا بنتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم سم یا انٹرنیٹ کی بات کریں تو وہ تقریباً 30 یورو تک آپ کا ان دونوں چیزوں کا بنے گا۔ اس کے علاوہ اگر ہم ٹریولنگ ایکسپینسز دیکھیں ود ان سٹی، شہر کے اندر اندر، تو وہ تقریباً 75 یورو پر منتھ جو ہے وہ آپ کا بنتے ہیں۔ اب ہم بات کریں گے کہ ریکوائرڈ ڈاکومنٹس جو ہے وہ آپ کو کون کون سے چاہیے ہوں گے۔ تو سب سے پہلے آپ کو آپ کا ویلڈ پاسپورٹ چاہیے ہوگا۔ اس کے بعد جو ہے آپ کو اپنے تمام تر ایجوکیشنل ڈاکومنٹس، جس میں میٹرک سے لے کر جتنی آپ نے ایجوکیشن حاصل کی ہے، وہ ڈاکومنٹس جو ہیں وہ آپ کو چاہیے ہوں گے۔ اس کے بعد انگلش پروفیشنسی سرٹیفکیٹ جو ہے وہ آپ کو چاہیے ہوگا۔ آئلٹس کی آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو بینک سٹیٹمنٹ چاہیے ہوگی، وہ لاسٹ 6 منتھ کی، اور آپ کے بینک میں تقریباً 25 لاکھ پاکستانی روپیز جو ہے وہ ہونے چاہیے۔ اگر آپ جو ہے کسی دوسرے سے بینک سٹیٹمنٹ جو ہے وہ لگوانا چاہتے ہیں اس کے ساتھ، تو اس کے لیے آپ کو جو ہے ایفیڈیوٹ چاہیے ہوگا، جس میں یہ پروف ہوگا کہ جو شخص آپ کو اسپانسر کر رہا ہے اس کے ساتھ آپ کا ریلیشن کیا ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ جو ہے وہ چاہیے ہوگا۔ اس کے بعد جو ہے وہ FRC فیملی ریلیشن سرٹیفکیٹ جو کہ آپ کو نادرا سے ملے گا وہ چاہیے ہوگا۔ اس کے بعد جو ہے وہ ریزیڈنس پروف آپ کو چاہیے ہوگا۔ ریزیڈنٹ پروف سے میری مراد یہ ہے کہ آپ نے یہ پروف دینا ہے کہ آپ پولینڈ میں کہاں رہیں گے۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے ٹریول انشورنس کی، اور جو ہے ٹکٹ پروف، کہ آپ نے جو ہے وہ ٹکٹ پروف دینا ہوتا ہے کہ کون سی ڈیٹس میں آپ نے ٹریول کرنے کا پلان کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے ایمبیسی فی ہے وہ تقریباً 16,000 پاکستانی روپیز میں بنتی ہے۔ اگر ہم ویزا ڈیوریشن کی بات کریں تو وہ جو ہے 14 سے 15 دن کا جو ویزا ڈیوریشن ہوتا ہے اس میں آپ کا ویزا لگ کر آ جاتا ہے۔ پولینڈ PR یا پولینڈ پرماننٹ ریزیڈنسی آپ کیسے لے سکتے ہیں؟ میں اس حوالے سے تمام تر تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ان میں سے جتنی بھی جو پوائنٹس میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، ان میں سے کسی بھی پوائنٹ پر آپ پورا اترتے ہوئے تو آپ کو پولینڈ کی جو PR ہے وہ مل جائے گی، آپ اس کے اہل ہوں گے۔ تو سب سے پہلے جو ہے اگر آپ نے اسٹوڈنٹ ویزا پر یا فیملی ویزا پر یا ورک ویزا پر پولینڈ میں 5 سال گزارے ہیں تو آپ پولینڈ کی جو PR ہے وہ لینے کے اہل ہوں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے کسی پولش نیشنل سے شادی کی ہے اور وہ شادی 3 سال تک رہتی ہے تو اس صورت میں بھی آپ جو پولینڈ PR ہے اس کے اہل ہوں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے والدین میں سے کسی کے پاس پولش نیشنلٹی ہے تو آپ پولش PR کے اہل ہوں گے، یا اگر آپ کے پیرنٹس میں سے کسی کے پاس پولش PR ہے تو اس صورت میں بھی آپ پولش PR لینے کے ایلیجیبل ہوں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے پولینڈ میں 10 سال گزارے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اپنی جو کنٹری ہے وہاں پر نہیں جانا چاہتے یا اس کے اہل نہیں ہیں، تو اس صورت میں بھی 10 سال گزارنے کے بعد بھی آپ جو ہے وہ پولش PR کے اہل ہو جاتے ہیں۔ یہاں میں ایک چیز واضح کرنا چاہتا ہوں کہ جب پولینڈ آپ کو PR دیتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ صرف اور صرف پولینڈ کے اندر جو ہے وہ کام کرنے کی آپ کو اجازت ہوتی ہے، پولینڈ سے باہر جا کر آپ کام کرنے کے ایلیجیبل نہیں ہوتے۔ تو اس کے بعد جو پولش PR ہے وہ لینے کے 2 سال کے بعد آپ جو پولش نیشنلٹی ہے اس کے اہل ہو جاتے ہیں۔ ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہوگی کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجئے گا تاکہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ تو اب ہم بات کریں گے کہ جاب اپرچونٹیز ان پولینڈ،
تو اس حوالے سے سب سے پہلے میں اسٹوڈنٹس کی بات کروں گا کہ ان کو کام کرنے کی کیا اجازت ہوتی ہے اور وہ کتنا جو ہے وہ ارن کر سکتے ہیں۔ تو جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو وہ پارٹ ٹائم جابس بھی کر سکتے ہیں، وہ اپنی ایجوکیشن مکمل ہونے کے بعد جو ہے وہ جاب بھی کر سکتے ہیں۔ تو ایک جو اسٹوڈنٹ ہے اس کو پر ویک جو ہے 21 گھنٹے کام کرنے کی اجازت ہوتی ہے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک دن میں وہ 6 گھنٹے کام کرنے کا ایلیجیبل ہوتا ہے۔ تو اگر ہم اسٹوڈنٹس کی ویج کی بات کی جائے تو وہ تقریباً 12 سے 14 یورو پر آور ہوتی ہے۔ تو یہ سارا پروسیس ہے پولینڈ میں جو اپلائی کرنے کے حوالے سے، اسٹوڈنٹ ویزا کے حوالے سے، یا دوسری ساری جو پی آر ہے، یہ سارا پروسیس ہے جو اس ویڈیو میں بیان کیا گیا ہے۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں عزیزوں سے ضرور شیئر کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔